दोस्तों, अगर मैं आप लोगों से ये सवाल करूं कि भाई हमारी दुनिया का सबसे अमीर इंसान कौन है, किसके पास सबसे ज्यादा मालो दौलत है, तो जरूर आप लोगों की जबान पर एलॉन मस्क, जेफ बेजोस, बिल गेट्स या फिर इंडिया से भी नाम लेंगे तो अंबानी, अडानी जैसे लोगों के बेशुमार नाम आ जाएंगे। मगर आपको जानकर शायद हैरानी होगी कि हमारी दुनिया के इतिहास में एक ऐसा इंसान भी था कि जिसके पास इन लोगों से कहीं ज्यादा दौलत थी। हाँ, आप लोग बिल्कुल सही सुन रहे हैं। मैं इनमें से किसी एक की बात नहीं कर रहा हूँ, बल्कि अगर इन सारे ही लोगों की दौलत को मिला लिया जाए और एक जगह पर रख दिया जाए, तब भी उस इंसान के पास इन लोगों से कहीं ज्यादा दौलत थी। बल्कि बहुत सारे इतिहासकारों ने तो ये भी लिखा है कि इस इंसान के पास एग्जैक्ट कितनी दौलत थी, इस चीज का अंदाजा आज तक लगाया ही नहीं जा सका है। तो अब सबसे पहला सवाल तो ये है कि आखिर ये इंसान था कौन और इसके पास इतना सारा मालो दौलत आया कहां से, और क्या हुआ जब ये इंसान अपने पूरे ग्रुप यानी काफिले के साथ मक्का के शहर हज के लिए निकला। अपने हज के सफर में इस दुनिया के सबसे अमीर आदमी ने ऐसा भी क्या कर दिया था कि जिनको सुनकर आज के दौर में भी इंसान के होश उड़ जाते हैं और वो कान पर हाथ रखने के लिए मजबूर हो जाता है। तो दोस्तों, हमारी इस कहानी का आगाज होता है सन 1324 ईस्वी से, कि जब उत्तर अफ्रीका की एक सल्तनत माली से एक काफिला अरब के मक्का शहर के लिए निकला, वो भी हज के इरादे से। वैसे तो मक्का जाने वाले लोगों की या फिर मक्का जाने वाले काफिलों की कभी कोई कमी रही ही नहीं है, मगर जिस तरह का ये काफिला था ऐसा तो दुनिया ने कभी भी नहीं देखा था। माली से निकले हुए इस काफिले की तो भाई बात ही अलग थी। 500 के करीब घोड़े तो आगे आगे चल रहे थे जिनके ऊपर सोना लदा हुआ था। 48,000 के करीब आम और खास लोग इस काफिले में शामिल थे और लगभग सभी लोगों ने रेशम का चोगा पहन रखा था। बीच में माली का राजा चल रहा था जिसके साथ में 12,000 के करीब गुलाम भी मौजूद थे। इन तमाम चीजों के अलावा इस काफिले में ऊँटों का एक जत्था भी मौजूद था, जिन सारे ऊँटों के ऊपर सोने के ढेर लदे हुए थे। सोना तो जाहिर है हमेशा की तरह ही उस दौर में भी दुनिया की सबसे कीमती चीज थी और सोने की खदानों पर कंट्रोल हुआ करता था माली की इसी सल्तनत का। माली की इस सबसे अमीर सल्तनत के राजा का नाम हुआ करता था मनसा मूसा। नाम तो आप लोगों ने सुना ही होगा। हालांकि यहाँ पर ये बात भी बताता चलूं कि बहुत सारे लोग मनसा मूसा के नाम के साथ राजा, किंग या बादशाह वगैरह भी लगाते हैं। हालांकि ये गलती है, क्योंकि माली जबान में मनसा का मतलब ही राजा होता है और उसका असली नाम मूसा हुआ करता था। दोस्तों, आज के दौर में तो हम लोग जिस माली को देखते हैं वो यकीनी तौर पर बहुत ज्यादा छोटा है, लेकिन 15वीं सदी तक ये माली जो सल्तनत हुआ करती थी वो काफी बड़ी हुआ करती थी, जिसके अंदर आज के दौर का अफ्रीका का एक बड़ा इलाका जैसा कि मोरिटानिया, सेनेगल, गैम्बिया, गिनी, बर्किना फासो, माली, नाइजर, नाइजीरिया और चाड जैसे बड़े इलाके आया करते थे। इन सारे इलाकों में सोने की खदानें थीं, तो जाहिर है इस पूरे इलाके पर कंट्रोल रखने वाला राजा अमीर नहीं बल्कि हद से ज्यादा अमीर हुआ करता था। बात करें हज के काफिले की तो इतिहासकार लिखते हैं कि मक्का जाते हुए 13 जुलाई 1324 को ही मनसा मूसा का ये पूरा काफिला मिस्र की राजधानी यानी कि काहिरा शहर की सरहदों पर पहुंचा। सरहदों पर पहुंचकर सबसे पहले तो मनसा मूसा ने 3 दिन के लिए गिजा के पिरामिड के पास ही में पड़ाव डाला और उसके बाद फाइनली काहिरा शहर में एंटर होने का फैसला किया। मिस्र के आम लोगों ने जब नील नदी के जरिए से अपने शहर के अंदर एंटर होता हुआ ये काफिला देखा तो उन्होंने फौरन इस बात की जानकारी अपने हुक्मरान को दी। उस दौर में मिस्र की गद्दी पर बैठने वाले इंसान का नाम अल मलिक अन नसीर हुआ करता था। अन नसीर को जैसे ही खबर मिली उसने अपना एक नुमाइंदा मनसा मूसा के पास भेजा। नुमाइंदे ने मनसा मूसा से कहा कि हमारे बादशाह सलामत आपसे मिलना चाहते हैं। इस पर जवाब देते हुए मनसा मूसा ने तो फौरन मिलने से ही इनकार कर दिया, बल्कि बड़े ही एटीट्यूड में कहा कि मैं तो सिर्फ मक्का के सफर के इरादे से निकला हूँ, किसी से मिलने के लिए नहीं। दोस्तों, उस दौर तक मनसा मूसा लगभग पूरे ही नदन अफ्रीका में या कह सकते हैं कि मिडिल ईस्ट में भी काफी मशहूर हो चुका था। मुस्लिम दुनिया में हर तरफ उसी की बातें चला करती थी। वो जिस तरफ से भी निकला करता था उस इलाके में सोना बांटता हुआ निकला करता था। लोग उसके बारे में बातें किया करते थे कि वो तो हर हफ्ते ही एक नई आलीशान मस्जिद की तामीर करवाता है। उसके पास इतना ज्यादा सोना है कि जितना शायद ही किसी इंसान के पास हो सकता है या फिर नहीं भी हो सकता है। इतिहासकार शिहाब अल उमरी के मुताबिक इस तरह की दौलत की नुमाइश, इस तरह का दौलत का प्रदर्शन काहिरा के लोगों ने कभी देखा ही नहीं था।
اور اسی حیران کر دینے والی مال کی نمائش نے ہی قاہرہ کے سلطان کو بھی اب منسا موسیٰ سے ملاقات کرنے کے لیے بے قرار کر رکھا تھا۔ لیکن منسا موسیٰ تو بھائی منسا موسیٰ ہی تھے، نمائندے کی لاکھ کوششوں کے باوجود بھی وہ بار بار ملنے سے ہی منع کر دے رہے تھے۔ آخر میں اس نمائندے کو منسا موسیٰ کے منع کرنے کے پیچھے کی وجہ سمجھ میں آئی۔ دراصل اس دور کے قاہرہ کے حکمران نے یہ رواج بنا رکھا تھا کہ جو بھی اس سے ملاقات کرتا تھا اس انسان کو اس کے سامنے جھکنا پڑتا تھا، لیکن منسا موسیٰ کی ڈکشنری میں تو اس طرح کا کوئی ورڈ ہی نہیں تھا۔ اسی لیے جیسے تیسے اب نمائندے نے منسا موسیٰ کو ملاقات کے لیے منا تو لیا، لیکن جب سلطان سے ملاقات ہوئی تو منسا موسیٰ نے جھکنے سے انکار کر دیا۔ اس کے باوجود بھی قاہرہ کے بادشاہ نے منسا موسیٰ کو اپنے پاس میں بیٹھایا اور بہت دیر تک لمبی بات چیت بھی ہوئی۔ اب قاہرہ کے حکمران نے بھی منسا موسیٰ اور اس کے تمام لوگوں کے رہنے کھانے پینے وغیرہ کا اچھا انتظام کیا، خوب ان کی خاطر تواضع کی، جس سے منسا موسیٰ کافی خوش بھی ہوا اور اس نے خوش ہو کر جو اس کے پاس بہت سارا سونا موجود تھا اس میں سے ایک حصہ قاہرہ کے لوکل لوگوں میں بانٹ دیا۔ عام لوگ تو خوشی سے جھوم اٹھے۔ ان تمام چیزوں کے بدلے میں ظاہر ہے قاہرہ کے لوکل لوگوں کی طرف سے منسا موسیٰ کو بھی بہت سارے تحفے ملے، جن کو لے کر فائنلی وہ اپنے سفر میں آگے بڑھ گیا۔ منسا موسیٰ تو آگے بڑھ گیا، لیکن حد سے زیادہ اس کی طرف سے قاہرہ کے اندر بانٹے ہوئے سونے کی وجہ سے ایک بڑی مصیبت کھڑی ہو گئی۔ دراصل منسا موسیٰ نے تو قاہرہ کے اندر اتنا سونا بانٹا تھا کہ پورا شہر ہی سونے سے بھر گیا تھا۔ سونا ظاہر ہے حد سے زیادہ قیمتی چیز ہے اور لوگوں کو بمشکل ہی مل پاتی ہے، مگر قاہرہ کے لوگ تو اس سونے سے مالا مال ہو چکے تھے۔ مگر آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ اکانومی کا ایک بیسک رول ہے کہ اگر کسی جگہ پر پیسہ حد سے زیادہ ہو جائے اور ریسورسز اتنے ہی رہیں تو مہنگائی بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ اب قاہرہ کے عام لوگ تو پوری طریقے سے ہی سونے سے ڈھک چکے تھے، تو راتوں رات قاہرہ میں تو منسا موسیٰ کے اس کام کی وجہ سے مہنگائی آسمان پر پہنچ گئی۔ اتہاسکار لکھتے ہیں کہ منسا موسیٰ کی وجہ سے قاہرہ اور اس کے آس پاس کے علاقے کا جو پورا اکنامک سسٹم ڈاماڈول ہو گیا تھا، اس کو دوبارہ پٹری پر آنے میں یعنی بیلنس ہونے میں 12 سال لگ گئے تھے۔ منسا موسیٰ نے اپنا مکہ کا سفر کمپلیٹ کیا اور اس کے بعد وہ اپنے علاقے مالی میں واپس آ گیا، لیکن اس سفر نے پوری ہی دنیا میں اس کو مشہور کر دیا تھا۔ یوروپ کی سلطنتوں میں بھی ہر طرف اب منسا موسیٰ کی ہی باتیں ہوا کرتی تھیں۔ یوروپ کے لوگ سفر کر کے مالی اور اس کے آس پاس کے علاقوں میں صرف اس لیے آنے لگے تھے تاکہ پتہ تو کریں کہ جو کچھ بھی اس کے بارے میں بتایا جاتا ہے وہ سچ ہے یا پھر نہیں۔ اس دور میں یہ یوروپین لوگ سفر کرنے کے لیے ایک نقشے کا استعمال کیا کرتے تھے جس کو کیٹلن اٹلاس کے نام سے جانا جاتا تھا۔ ان لوگوں نے حد سے زیادہ مال و دولت کے چرچے سننے کے بعد اور اس علاقے میں سفر کی غرض سے نہ صرف اٹلس میں اس مالی کو ایڈ کیا بلکہ اس کے راجہ یعنی کہ منسا موسیٰ کی بھی ایک تصویر اس میں ایڈ کی گئی، جس میں منسا موسیٰ کو ایک سونے کی گیند پکڑے ہوئے دکھایا گیا ہے۔ 25 سال تک مالی کی سلطنت پر راج کرنے والے منسا موسیٰ کے راجہ بننے کی کہانی بھی بڑی ہی دلچسپ ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ یہ 1312 میں مالی کی گدی پر بیٹھا تھا اور اس سے پہلے جو مالی کا حکمران ہوا کرتا تھا اس کا نام تھا محمد ابن کو۔ محمد ابن کو کی یہ تمنا تھی کہ وہ اٹلانٹک مہا ساگر کا سفر کرے اور اسی تمنا کی خاطر ہی ایک دن وہ ہزاروں غلاموں اور لوگوں کے ساتھ اپنے اس سمندری سفر کے لیے نکل گیا، مگر ہاں وہ کبھی لوٹ کر نہ آ سکا، جس کے بعد مالی کی گدی سنبھالی منسا موسیٰ نے۔ منسا موسیٰ کے بارے میں ایک سچ یہ بھی ہے کہ اس انسان نے اپنی سلطنت کا نہ صرف وستار کیا بلکہ خوب ڈیولپمنٹ بھی کیا۔ اس کے دور میں بڑے بڑے کام ہوئے، اس پورے علاقے میں اس نے بڑی بڑی عمارتیں بنوائیں جس میں بہت ساری مسجدیں بھی شامل تھیں۔ ایون آج کے دور میں بھی ٹمبکٹو کی وہ مشہور اور ایتہاسک مسجد کہ جو ہم لوگوں کو گوگل وغیرہ پر مالی سرچ کرنے پر نظر آتی ہے، وہ بھی دراصل منسا موسیٰ کے دوارا ہی بنوائی گئی تھی، جو آج تک یعنی کہ 700-800 سال بعد بھی سلامت کھڑی ہے۔ منسا موسیٰ کی ڈیتھ یعنی کہ وفات کب ہوئی تھی، اس چیز کو لے کر اتہاسکاروں کے ہاتھ ابھی تک خالی نظر آتے ہیں۔ بس کچھ اتہاسکار یہی کہتے ہیں کہ شاید اس انسان کی موت 1937 کے آس پاس میں ہوئی ہوگی۔ اسی کے ساتھ آج کی اپنی ویڈیو کو بھی ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ ویڈیو پسند آنے پر نہ صرف ویڈیو کو لائک بہت اچھی کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں۔ بالکل اسی لیے آپ کی ویڈیو پر ویڈیو بنائی ماشاءاللہ بہت اچھی ہوئی۔ ہمیشہ دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنے کے میرے بھی چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا بھائی۔ ضرور پریس کریں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اسی طرح کی نالجبل ویڈیو دیکھنے کے لیے میرے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن ضرور دبا دیجیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں اسی طرح کی نالجبل ویڈیو میں آپ کے سامنے لاتا رہوں گا انشاءاللہ۔ آج سے شروعات کی انشاءاللہ، اور روز ایک نئی ویڈیو ملے گی اور نئی جانکاری ملے گی انشاءاللہ۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم۔